السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں زاہد ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں زاہد ملک ملوور 99۔ تو یہ ماشاءاللہ 2010 کی ویڈیو ہے، جب میں فرسٹ ٹائم اللہ کے گھر گیا تھا مکہ میں، تو عمرہ کیا تھا، یہ اس ٹائم کی ہے ماشاءاللہ۔ تو عمرے کے لیے فرسٹ ٹائم میں گیا تھا، مجھے ویسے نا 8-9 منتھ ہو گئے تھے گئے ہوئے سعودی عرب، تو ماشاءاللہ رونقیں ہی رونقیں تھیں، بہت دل ایسا کر رہا تھا کہ بس یہاں سے کہیں جائے ہی نہیں۔ تو بس مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، کام کے لیے بھی کام بھی کرنا، یہ وہ، تو بس ایسے ہی۔ تو سارا دن ماشاءاللہ ادھر گزارا، ادھر گزارنے کے بعد عمرہ کیا، اس کے بعد پھر 2 دن میرے خیال سے ہم یہاں رہے، تو اس کے بعد ہم چلے گئے مدینے، یہاں سے مدینے گئے ہم۔ یہ میرے ساتھ دوست بھی تھے اس ٹائم، تو انہوں نے بولا کہ چلو ابھی نا مدینہ کی طرف چلتے، تو میں نے کہا چلو۔ تو مدینہ شریف کی طرف گئے، پھر ہم، یہ میں بیٹھا ہوں، یہ 2010 کی ہے ویڈیو، اس ٹائم دبلا پتلا تھا میں، ابھی تو موٹا ہو گیا بہت زیادہ، تو ماشاءاللہ صحت بھی ٹھیک تھی، تو ایسے ہی چلتا گیا بس۔ تو یہ نصیب شیر ہے پیچھے، یہ پٹھان، یہ میرا بہت اچھا دوست تھا، یہ دوسرے کا نام ہے بھول گئے، یہ بھی پٹھان، یہ بھی پٹھان ہے، اور دوسرا، 4-5 لوگ تھے ہم۔ تو ماشاءاللہ ہم نے ادھر بہت ٹائم گزارا، 3.5 سال میں یہاں پر پھر میں نے کام کیا، تھوڑا سا پیچھے ہٹ گیا۔ مکہ سینٹرل پروجیکٹ ایک ملا تھا ہماری کمپنی کو، یہ ٹاور ہے ماشاءاللہ، یہ ٹاور مکہ ٹاور جس کو بولتے ہیں، جہاں سب سے بڑی گھڑی لگی ہوئی ہے، یہ وہ ہے۔ تو یہاں تو بہاریں ہی بہاریں ہیں نا، دل نہیں کرتا آنے کو۔ تو اللہ کا شکر ہے، جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کام ہے، چھوٹی سی عمر میں بہت کچھ۔